السلام علیکم، میرا نام ابو بکر صدیق ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل دبئی اسکائی۔ دوستو، اگر آپ اس وقت یو اے میں اوور سے ہو چکے ہیں اور آپ کے ویزے کے اوپر کافی زیادہ فائن آ چکا ہے، لیکن آپ فائن کے حوالے سے پریشان ہیں اور آپ اپنا فائن پے کیے بغیر اپنی کنٹری جانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے صرف اور صرف میرے واٹس ایپ نمبر پہ میسج کرنا ہے، ہم انشاءاللہ 30 منٹس کے اندر آپ کا آؤٹ پاس ریڈی کر کے دیں گے۔ اس کے بعد آپ اپنی ٹکٹ کروا کر سیم ڈے اپنی کنٹری ٹریول کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے آفس میں آ کر ہم سے آؤٹ پاس بنوانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ٹائم جو ہے وہ 30 منٹس ہی لگے گا، 30 منٹس کے اندر آپ کو آؤٹ پاس مل جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہمارے آفس میں نہیں وزٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ روم میں بیٹھے ہم سے آن لائن آؤٹ پاس بنوانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی آپ نے مجھے واٹس ایپ پہ ڈاکومنٹس شیئر کرنے ہیں اور ساتھ جو ہے مجھے پیمنٹ بھیجنی ہے، ہم انشاءاللہ 30 منٹس میں آپ کو آپ کا آؤٹ پاس بنا کر دیں گے۔ اس کے علاوہ کافی زیادہ دوستوں کا یہ کوشچن ہوتا ہے کہ ابو بکر بھائی، ہمارے ایئرپورٹ پہ فنگر یا آئی اسکین تو نہیں ہوں گے؟ تو جو ہم آپ کو آؤٹ پاس بنا کر دیں گے وہ ود آؤٹ فنگر اور آئی اسکین کے آپ کو بنا کر دیں گے، جس کے بعد آپ کو کسی بھی قسم کی ایئرپورٹ پہ کوئی پرابلم نہیں آئے گی۔ تو جو دوست اپنا آن لائن آؤٹ پاس بنوانا چاہتے ہیں یا آفس میں آ کر آؤٹ پاس بنوانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ میرے واٹس ایپ نمبر پہ میسج کر سکتے ہیں، میرا واٹس ایپ نمبر آپ کو اسکرین کے اوپر شو ہو رہا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔